بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمارے یوٹیوب چینل کے سامعین و ناظرین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ میرے پیارے عزیز دوستو آج میں ان لوگوں سے گفتگو کروں گا جنہوں نے بچپن میں غلطیاں کر کر کے اپنے پینس کو خراب کر لیا ہے اپنے نفس کو خراب کر لیا ہے اب وہ لوگ حکیموں کے چکر لگاتے ہیں حکیموں کے دروازوں کے حکیموں کی دکانوں کے ڈاکٹروں کے پاس طبیبوں کے پاس میاؤں کے پاس باباؤں کے پاس جہاں جہاں بھی انہیں موقع ملتا ہے جہاں جہاں بھی ان کو بتایا جاتا ہے وہ اپنی ضرورت کو حل کرنے کے لیے ضرورت کو پورا کرنے کے لیے پہنچتے ہیں اور ان کے دماغ میں ایک ہی بات رہتی ہے کہ اب میں کیا کروں گا میں شادی کیسے کروں گا یہ میرا نفس جو ہے بیکار ہو چکا ہے اس کی نسیں خراب ہو گئیں اس کے پٹھے خراب ہو گئے سکڑ رہا ہے بچے کی طرح ہو گیا ہے تو دیکھیے جو لوگ بچپن میں غلطیاں کر چکے ہیں ہاتھ کا استعمال کر کے اپنے آپ کو برباد کر چکے ہیں تو پہلے تو میں آپ سے یہ کہوں گا میرے بھائیو ایسا ہرگز ہرگز نہ کریے ایسا ہرگز ہرگز آپ نہ کریں ایسا کرنے سے آپ کی زندگی تباہ ہو جائے گی برباد ہو جائے گی اپنی جان پر رحم کرو اپنے جسم کے ہر اس پر رحم کھاؤ رحم کرو اور اپنے آپ کو معاف کر دو اور جو لوگ کر چکے ہیں وہ آئندہ کے لیے توبہ کر لیں اور جنہوں نے نہیں کیا ہے وہ آئندہ اس کے قریب نہ جائیں کبھی بھی اس بات کے قریب نہ جائیں کہ ہاتھ سے عزب تناسل کے ساتھ کھیلنا یہ بہت بری بات ہے بہت گھناؤنی بات ہے بہت گندی بات ہے ایسا نہیں کرنا چاہیے ایسا کرنے سے زندگی تباہ اور برباد ہو جاتی ہے انسان شادی کے لائق نہیں رہتا تو میرے بھائیوں جن کا نفس خراب ہو چکا ہے جن کا نفس سکڑ کر بچوں کی طرح ہو گیا ہے نسیں پٹھے جام ہو گئے ہیں خون کا دوران بند ہو گیا ہے ایسے لوگوں کے لیے میں نسخہ لے کر آیا ہوں یہ وہ نسخہ ہے کہ یہ لیپ والا نسخہ ہے لیپ کرنا ہے آپ کو انڈے کا انڈے کی زردی کا اور کڑوے تیل کا یہ لیپ کرنے سے آپ کی نسیں پٹھے کھل جائیں گے اور آپ کا جو نفس ہے وہ فربا ہو جائے گا لمبا ہو جائے گا موٹا ہو جائے گا دیکھیے آپ کو کرنا یہ ہے کہ اگر آپ کا نفس سکڑ گیا ہے تو آپ کو کرنا یہ ہے کہ انڈے کی زردی لینا ہے انڈے کی زردی اللہ تعالیٰ نے انڈے کے اندر دو چیزیں رکھی ہیں ایک سفیدی اور ایک زردی سفیدی کے بھی بہت زیادہ فائدے ہیں اور زردی کے بھی بہت زیادہ فائدے ہیں لیکن آپ کو زردی لینا ہے اور انڈے کی زردی میں آپ کو کڑوا تیل ڈالنا ہے اور کڑوا تیل اتنا ڈالنا ہے کہ وہ زردی تیل میں ڈوب جائے اب اس کو خوب آپ انگلی سے چلا لیں آپس میں مکس کر لیں دونوں چیزوں کو جب وہ مکس ہو جائیں تو اس کا لیپ کرنا ہے نفس پر آپ کا جو لنگ ہے جو آپ کا نفس ہے جو عضو ہے اس پر آپ کو لگانا ہے اس کا لیپ کرنا ہے اگلا حصہ یعنی جو اگلا کیف ہوتا ہے جو اگلا کٹا ہوا رہتا ہے اس کو چھوڑنا ہے اور پیچھے کے سب پورے پر لیپ کر دینا ہے ایسا کرنے سے آپ کے نفس کی نسیں کھل جائیں گی نسیں اچھی ہو جائیں گی خون کا دوران کھل جائے گا خون دوڑنے لگے گا اور پٹھے جو جام ہو چکے ہیں وہ صحیح ہو جائیں گے اور پینس کا جو سائز ہے وہ موٹا بھی ہو جائے گا اور لمبا بھی ہو جائے گا اور جو بچپن میں غلطی کر چکے ہیں آپ اس کی ریکوری ہو جائے گی تو آپ اس کو اس لیپ کو استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں اور آئندہ اس غلطی کے قریب نہ جائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ